کاؤنسلنگ کے حوالے سے اور تربیت کے حوالے سے ہمیں ابھی بہت کچھ کرنا ہے. کاؤنسلنگ نہ ہو تو تربیت مکمل ہوتی نہیں. اس دور میں کہ جہاں پر انٹرنیٹ, سائبر اسٹیشن اور جو ورائٹی ہمیں دیکھنے کو ملتی ہے انٹرنیٹ کی صورت میں اور جو ہمیں سننے کو ملتی ہے یا ہمیں میڈیا کے ذریعے جو چیزیں آ رہی ہوتی ہے, اس بہاؤ کے اندر سمندر کے اس یعنی کہ اگر میں تو اس طوفان کے اندر اگر تربیت نہ ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ تعلیم مکمل نہ ہے. تو بچوں یہ ٹرینڈ یہاں سے شروع کرنا ہے, یہ ٹرینڈ یہاں سے شروع کرنا ہے, یہی سے شروع ہوگی, یہی پر بیٹھ کر شروع کرنا ہے. مجھے سبھی زندگی میں بلڈنگز نے اور گاڑیوں نے اور بڑے کالج نے اور بڑے پیسوں نے کبھی متاثر نہیں کیا. میں متاثر تو خیال کی وجہ سے, سوچ کی وجہ سے. آپ جیسے خوش قسمت بچے شاید خواب رہے ہیں, کوئی اور نہیں, اور اس کے پیچھے ایک ریزن ہے کہ آپ کے پرنسپل صاحب ہیں ریاست رشتہ صاحب, یہ جس فریکوینسی کو لیڈ کر رہے ہیں اور یہ جس خیال کو آگے لے کر آئے ہیں, یہ طوفان میں آپ لوگوں کے لیے بعد اس وقت آگاہی ہے, آپ کو جگا رہی ہے یہ چیز. اگین آئی ایم سینگ, ہزار کالج تھے یار, وہ واسف علی واسف صاحب کا جو ہے عاشق ہے, وہ جا کے اشفاق احمد صاحب کا عاشق ہے, وہ جا کے شاہ جی ہمارے سینئر ہیں, بڑے ہیں, کیا کمال کی ان کی بصیرت ہے, کیا سوچ لے کر آئے ہیں. آپ یقین کریں کہ میں ذاتی طور پر آپ کے پرنسپل صاحب کی جو ایٹیٹیوڈ رہا اور جو سوچ رہا آپ لوگوں کے لیے متاثر کیا, وہ میں دو دور میں آ گیا. ہم بیمار ہو جاتے ہیں کہاں جاتے ڈاکٹر کے پاس, جب ہمیں یہ فیصلہ کرنا پڑتا ہے کہ ہمیں کس راستے کو لینا ہے, جو بہت امپورٹنٹ فیصلہ ہوتا ہے, یہ زندگی کا فیصلہ ہوتا ہے نا, زندگی کی گاڑی کو کس فرنٹ پہ کس روڈ پہ ڈالنا ہے, یہ بہت امپورٹنٹ فیصلہ ہوتا ہے. جب آپ یہ فیصلہ کرنے لگتے ہیں اور آپ کے لیے آپ کا مینٹور وجود نہ ہو, آپ کا لاف کون نہ ہو اور ہزار غم ہو, میڈیا کے ذریعے, سوشل میڈیا کے ذریعے, ویڈیوز کے ذریعے, گیمز کے ذریعے, فلمز کے ذریعے, موویز کے ذریعے, لٹریچر کے ذریعے, جب ایسا طوفان برپا ہو اور وہاں پر لاف کون نہ ہو تو آپ جیسے ویلتھ جو ہوتی ہے ہیومن کیپٹل بہ جاتی ہے, چپڑی ہو جاتی ہے, دڑیا ہو جاتی ہے, پتہ بھی نہیں چلتا. یہ بڑا نازک معاملہ ہے اور بڑا نازک مرحلہ ہے. میں ذاتی طور پر حیران اس بات پہ ہوں کہ یہ جو آپ کی ریاست رشاد صاحب ہے, اس کو کلک کیسے ہو گئی یہ بات کہ ان کے بچوں کو تربیت کی ضرورت ہے. تو پلیز مجھے صرف 30 منٹ برداشت ہے, اونلی 30 منٹس, کہ میں نے زندگی کے 14-15 سال کا تجربہ یہ سفید بال آج میں آپ کو دینے آیا ہوں. دیٹ از واٹ یو ہیو ٹو لرن, دیٹ از what it will push you, it will ultimately make you wake up. یہ ہوتی ہے موٹیویشن اور یہ ہوتی ہے کاؤنسلنگ, اور اس کی بہت کمی ہمارے پر. آئی جسٹ گیو یو 30 منٹس اور 45 منٹس, اتنا مجھے برداشت ہو, اتنا میں لازمی کہوں گا کہ یہ تھوڑا سا وقت آپ کے آنے والے سالوں میں آپ کا ہیلپ کرے گا, اٹ ول پش ہو رہا ہے اور یہ آپ کو فیول کرے گا اور یہ آپ کو آگے کی منزل پر لے جائے گا. بچوں ہم جب ہمارا جو تمہارا تھا نا, یہ میرے لیے تھوڑا پرابلم ہو رہا ہے, وہ ان کو موو لیول پہ گیا, اور جب میں یہ ہاتھ میں پکڑ کر تھوڑا سا ہینگس ہو جاتا ہوں, اس سے سم تھنگ لائک آئی ویئر میں تھوڑا موو